بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ایزی پیپ پارٹ. اینڈ ہاؤ ہیپی یو فرینڈز, آئی ہوپ یو ول بی فائن. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے اور اس وقت میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں گے اور اسے انجوائے کر رہے ہوں گے. تو فرینڈز, آپ ہماری ویڈیوز کو اسی طرح دیکھتے رہا کریں, اسے پسند کرتے رہا کریں. میں ڈیلی آپ کو یہ کوئی نیو ویڈیو لے کر آتی رہا کروں گی. تو فرینڈ, آپ کو دکھائے جانے والے وہ تمام آئیڈیاز بیسٹ ہوتے ہیں جن کا ٹرینڈ بہت زیادہ انو ہوتا ہے, جنہیں تمام لوگ بہت زیادہ پسند کر رہے ہوتے ہیں. میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح کی ویڈیو لے کر آتی ہوں. آئی ہوپ کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے گی اور آپ کو میری پہلے بھی ویڈیوز پسند آتی ہوں گی. فرینڈس, فرینڈز آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ خوبصورت طرح کی واٹر پینٹنگ سے ریلیٹڈ ہے جو کہ بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں. سو فرینڈ, فرسٹ ویئر آپ نے ہمارے چینل کو لائک کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے اور اسے شیئر کرنا ہے. اب تک کے لیے اللہ حافظ.